القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الهداية أمر من لديه وكل شيء يعود إليه، له الحمد على ما أنعم علينا سوابق النعم ولواحقها، وألهم إلينا حقائق الحكم ودقائقها. والصلاة على جميع الأنبياء والأولياء، خصوصا على نبينا محمد مهدد جهات العدالة وخاتم فصل الرسالة، وعلى آله الواصلين وأصحابه الكاملين. يهاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ طور پر اپنی شرح کا آغاز فرما رہے ہیں، اور قرآن و حدیث کی اتباع کرتے ہوئے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کا آغاز بسملہ اور حمدللہ سے کیا ہے. بارہا آپ نے وہ مشہور حدیث سنی ہوگی، کل امر ذی بال لم یبدا ببسم اللہ فہو اقطع و ابتر. اور اسی حدیث کے بعض طرق کے اندر آیا ہے کہ کل امر ذی بال لم یبدا بحمد اللہ فہو اقطع و ابتر. ان دونوں حدیث کا خلاصہ یہ ہے کہ کوئی بھی عظیم الشان کام، کوئی بھی بڑا کام، اگر اللہ تعالیٰ کے نام سے، اللہ تعالیٰ کی تعریف سے شروع نہ کیا جائے تو بے برکت ہوتا ہے. اور خود باری تعالیٰ نے بھی اپنی کتاب کا آغاز بسم اللہ اور الحمدللہ سے کیا ہے. تو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن و حدیث کی اتباع کرتے ہوئے اپنی کتاب کا آغاز بسملہ اور حمدللہ سے کیا ہے. اب حمد کے لیے مصنفین جتنے بھی ہوتے ہیں وہ اپنے طریقے سے حمد کے الفاظ استعمال کرتے ہیں. کچھ مصنفین برعت استحلال کا استعمال کرتے ہیں، یعنی اپنے کتاب کے شروع ہی کے اندر وہ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جس سے کتاب کے موضوع کی طرف اشارہ ہو جائے. یا انہوں نے بہت سارے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں جس سے علم فلسفہ کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. تو ہم اس کا ترجمہ کر لیتے ہیں مصنف کے خطبے کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے میں شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان و نہایت رحم والا ہے. الہدایت امر من لدیہ، ہدایت اللہ کی طرف سے ایک چیز ہے. امرون کا ترجمہ ہم چیز سے کر رہے ہیں، اور لدیہ میں ضمیر کا مرجع باری تعالیٰ. الہدایت امر من لدیہ، ہدایت اللہ کی طرف سے ایک چیز ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ يَعُودُ إِلَيْهِ، اور ہر چیز اسی کی طرف لوٹتی ہے. الہی کے اندر بھی ضمیر کا مرجع باری تعالیٰ، عَادَ يَعُودُ کا مرجع لوٹنا. وَكُلُّ شَيْءٍ يَعُودُ إِلَيْهِ، اور ہر چیز اسی کی طرف لوٹتی ہے. لَهُ الْحَمْدُ عَلَى مَا أَنْعَمَ عَلَيْنَا سَبَابِقَ النِّعَمِ وَلَوَاحِقَهَا، تمام تعریفیں اسی کے لیے ثابت ہیں اس کے انعام کرنے پر ہمارے اوپر، پہلی نعمتوں کا اور بعد کی نعمتوں کا. دو لفظ استعمال کیے انہوں نے، ایک ہے سوابق، دوسرا ہے لواحق، اور ان کی اضافت نعام کی طرف ہے. اور اس کو علم نحو کے اصطلاح میں کہا جاتا ہے اضافت الصفت الی الموصوف، یعنی یہ اصلی جو عبارت ہے یہ ہوگی النعم السابقۃ اور النعم اللاحقۃ. اور عبارت خلاصہ یہ ہے
کہ ہم باری تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اس کی سابقہ نعمتوں پر اور اس کے لاحقہ نعمتوں پر۔ اچھا، سابقہ اور لاحقہ نعمتوں سے کیا مراد ہے؟ تو اس میں دو احتمال ہیں۔ پہلا احتمال یہ ہے کہ سوابق سے وہ نعمتیں مراد ہیں جو اللہ نے انسان کو اس کے کسب و عمل سے قبل ہی عطا فرما دی ہے۔ مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے ہمیں سننے کی طاقت دی ہے، دیکھنے کی طاقت دی ہے، سونگھنے کی طاقت دی ہے، تو سوابق سے یہ نعمتیں مراد ہیں۔ اور لواحق سے وہ نعمتیں مراد ہیں جو کسب و عمل کے بعد حاصل ہوتی ہیں، جیسے کھانا، پانی وغیرہ۔ دوسرا احتمال ہے کہ سوابق سے مراد دنیاوی نعمتیں ہیں اور لواحق سے مراد اخروی نعمتیں ہیں۔ آگے فرماتے ہیں وَأَلْهَمَ عِلَيْنَا حَقَائِقَ الْحِكَمِ وَدَقَائِقَهَا، اور ہم اللہ تعالیٰ کی تعریف بجا لاتے ہیں اس کے الہام کرنے پر ہماری طرف حکمتوں کی حقیقتوں اور ان کی باریکیوں کی طرف۔ عبارت کے اندر حکم ہے، یہ حکم یہ حکمت کی جمع ہے، اور حکمت کی تعریف آگے آئے گی، مصنف رحمۃ اللہ خود بیان کریں گے، اور علم فلسفہ کو علم حکمت بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ مصنف کی طرف سے برات استحلال ہے، یعنی خطبے کے اندر انہوں نے ایسے الفاظ استعمال کیے جس سے کتاب کے موضوع کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ دقائق کے دقیقت ان کی جمع ہے، اور دقیقہ اس باریک اور گہری بات کو کہتے ہیں جس پر ہر شخص مطلع نہیں ہوتا ہے، یعنی جس کو سمجھنے میں غور و فکر کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہاں پر حقائق اور دقائق سے مراد علم حکمت کے مسائل ہیں، اور شارح نے یہاں اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ علم حکمت کے مسائل یہ حقیقت کے اندر ان کو سمجھنے کے لیے دقت نظر اور غور و فکر کی ضرورت ہوتی ہے، عاقل اور ذہین انسان ہی ان کو سمجھ سکتا ہے۔ جو کن ذہن ہے، جو غوی انسان ہے، جو غوی طالب علم ہے، وہ ان کو سمجھ نہیں پائے گا۔ والصلاة على جميع الانبياء والاولياء، اور درود نازل ہو تمام انبیاء علیہ السلام پر اور اولیاء کرام پر، خصوصا على نبينا محمد محدد جهات العدالة وخاتم فسر الرسالة، اور خاص طور پر ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو عدالت کی اطراف کا احاطہ کرنے والے ہیں اور رسالت کے نگینے کی انگوٹھی ہیں، وعلی آلہ الواصلین واصحابہ الکاملین، اور آپ کی آل پر جو حق تک پہنچنے والی ہیں، اور آپ کے صحابہ پر جو کامل ہیں۔ حمد و صلات کے بعد یہاں پر شارح رحمۃ اللہ علیہ نے انبیاء علیہ السلام پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا ہے، اور یہی تمام مصنفین کی عادت ہے کہ وہ اولاً بسم اللہ اور حمد اللہ سے کتاب کا آغاز کرنے کے بعد تسلیہ کا ذکر کرتے ہیں۔ مصنف نے یہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے فرمایا محدد جہات العدالہ، عدالت کے اطراف کا احاطہ کرنے والے ہیں۔ اصطلاح میں عدالت کہا جاتا ہے الامر المتوسط بین الافراط والتفریط، یعنی کسی چیز میں نہ تو بہت زیادتی ہو اور نہ بہت کمی ہو، بلکہ اعتدال ہو اور درمیان کی کیفیت ہو، اور عدالت یہ تین چیزوں سے مرکب ہے۔ نمبر ایک حکمت،
نمبر دو عفت اور نمبر تین شجاعت. ان امور ثلاثہ کو عدالت کے اطراف کہا جاتا ہے. شاعر فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عدالت کے تینوں اطراف یعنی حکمت، عفت، شجاعت کا احاطہ کرنے والے ہیں. یعنی آپ کے اندر حکمت بھی ہے، عفت بھی ہے اور شجاعت بھی ہے، اور آپ صاحب الرائے بھی تھے، سخی بھی تھے، باحیا بھی تھے، صابر بھی تھے، کانے بھی تھے، متقی بھی تھے. آپ کے اندر شجاعت، لطف و کرم، استقلال، ملاطفت، شفقت، رحمت اور اس جیسے تمام اوصاف جمع تھے. آپ خلق عظیم کے مالک تھے، جیسا کہ باری نے فرمایا کہ انک لعلی خلق عظیم، اور آپ نے فرمایا تھا کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، اور اسی کو شیخ سعدی نے ان الفاظ میں بیان کیا کہ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آنچے خوبہ ہمہ دارن تو تنہا داری. تو یہ شاعر نے محدد و جہاد العدالت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان الفاظ کے اندر توصیف بیان فرمائی ہے. آگے فرمائے وخاتم فسر رسالہ. فس کہتے ہیں پتھر کو، شیشے کو اور نگینے کو جس سے انگوٹھی کو مزین کیا جاتا ہے. خاتم بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو اور خاتم دونوں پڑھ سکتے ہیں، ہم یہاں خاتم پڑھیں گے. یہ اس میں اعلیٰ کا صیغہ ہے اور اس کے معنی ہے کہ ما یخطئ بہ الشیء، جس سے کسی چیز پر مہر لگائی جائے. انگوٹھی کو خاتم اس لیے کہتے ہیں کہ پہلے زمانے میں بادشاہ لوگ جو اپنا مہر لگایا کرتے تھے وہ انگوٹھی سے لگایا کرتے تھے. شاعر نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ جس طرح انگوٹھی نگینے کے ہر طرف سے احاطہ کر لیتی ہے، نگینے کا کوئی حصہ اور کوئی گوشہ انگوٹھی سے باہر نہیں ہوتا، اسی طرح حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی نے رسالت کا ہر طرف سے احاطہ